اے نادان انسان ہوش کر, کتنی غفلت کا شکار ہو گیا ہے تو, اللہ کو کس قدر بھول گیا ہے تو, دنیا کے نشے میں کتنا بدمست ہو گیا ہے تو, آخرت کی پیشی بھول گیا. جس دن خدا کے حضور پیش ہونا ہوگا, جس دن ایک ایک لمحے کا حساب دینا ہوگا, جس دن ہر کوئی نفسا نفسی پکار رہا ہوگا, انسان بھول گیا اپنے حال کو. حضرت قطب الدین مختار کاکی فرماتے ہیں, وہ جوان ولی اللہ جس کی زندگی کے سارے دن اور ساری راتیں یوں بیتی, دوستو دن انہی کے تھے جو گزار گئے, راتیں انہی کی تھیں جو بسر کر گئے. ہماری تو زندگی کے دن بھی بوجھ ہیں, ہماری راتیں بھی بوجھ. دن گناہوں میں بسر ہوتے, راحت غفلت میں بیت جاتی. ہمارے دن گناہوں نافرمانیوں میں بسر ہوتے, راتیں غفلت میں بیتی جا رہی ہے. کب وقت آئے گا فکر کا؟ قرآن مجید جھنجھوڑ کے کہہ رہا ہے, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ. ایمان والو, کیا اب بھی وہ وقت نہیں آیا کہ تمہارے دل تڑپ اٹھے, تمہارے دل اللہ کی یاد میں پگھل جائے, تمہارے دل خدا کی یاد میں لرز جائے؟ کب وقت آئے گا تمہارے دلوں کے پگھلنے کا, تمہارے دلوں کے لرزنے کا, تمہارے دلوں کے رونے کا اور خشوع کا کب وقت آئے گا؟ جوانوں